नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। darsequran.com और मेरे फ़ेसबुक पेज से रमज़ानुल मुबारक में जदीद और अहम मसाइल की नशिस्त के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज 3 सवालात बकसरत कई अतराफ़ से पूछे गए हैं, तो उन 3 ज़कात से मुताल्लिक़ अहम तरीन सवालात के जवाबात समझ लेने चाहिए। पहला सवाल तो ये पूछा जा रहा है कि इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से जो मुल्क के अंदर और मुल्क से बाहर भी मुख्तलिफ़ अतराफ़ के अंदर मुख्तलिफ़ ममालिक के अंदर लॉकडाउन की सूरत हाल चल रही है। कहीं कर्फ्यू और कहीं बंदिश और कहीं जुज़वी कहीं कुल्ली लॉकडाउन की सिचुएशन है। इस सूरत हाल में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, ख़ास तौर पर दुकानों के मालिकान और मुख्तलिफ़ ताजिर हज़रात, जिनके पास अब अपने ज़ाती अखराजात के लिए भी कैश इन हैंड नहीं है। बैंक के अंदर या हाथ के अंदर अब उनके पास पैसा नहीं है। चूँकि उनका छोटा सर्कल होता था और वो एक छोटे कारोबारी ताजिर हजरात हुआ करते थे, तो मामला ये था कि उनकी दुकान चलती थी, उनकी कहीं छापड़ी है, कहीं ठेला है, कहीं पर उनकी दुकान है, और वो उस दुकान के अंदर छोटा मोटा जो तिजारती सेटअप चला रहे थे, और उस सेटअप के अंदर हमेशा वो ये करते रहे कि पैसे मौजूद हैं और वो ज़कात अदा कर दिया करते थे। लेकिन अब जब के कारोबार छोटे और बड़े सब बंद हो चुके हैं तो कैश मौजूद नहीं है, और जब कैश फ्लो नहीं है तो ज़कात की अदायगी के लिए क्या तरीक़ा इख्तियार करें। इस सिलसिले में 2 बातें समझ लेनी चाहिए। सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो माल तिजारत होता है, इस माल तिजारत की ज़कात अदा करने के लिए जो हम पैसा अदा करते हैं, यानी जो हम पैसा ज़कात के अंदर अदा करते हैं, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हम पर फ़ज़ल, इनाम और एहसान का मामला है। किस तरह, बात को समझ लेना चाहिए। पहली बात तो ये कि जिस माल पर ज़कात वाजिब होती है, उसूली तौर पर तो वही माल, उसी माल का कुछ टुकड़ा, उसी माल का कुछ हिस्सा ज़कात के अंदर अदा करना चाहिए। यानी अगर किसी खातून के पास या किसी मर्द के पास सोना या चांदी है, तो अब सोने की ज़कात अदा करने का असल तरीक़ाकार क्या है? असल तरीक़ाकार ये कि ये खातून जिसके पास ज़ाती मिल्कियत में 7.5 तोला या इससे ज़्यादा का सोना है, या 7.5 तोला से कम सोना और चांदी या माल तिजारत उसके बाद मौजूद है, अब जब वो सोने की ज़कात अदा करेगी तो असल तरीक़ा तो ये है कि उसी सोने में से कुछ टुकड़ा गरीब और फ़कीर और मुस्तहिक़ ज़कात को अदा करे। असल बात तो यही है। अब उसके पास जेवर मौजूद है तो कानों की बालियों में से कोई एक बाली, कोई एक अंगूठी, कोई एक जेवर वो बतौर ज़कात के अदा करे। लेकिन ज़ाहिर है कि ख़वातीन के लिए ये बहुत मुश्किल होता है कि वो अपना जेवर इस तरीके से बेआइनी उठा करके उसका टुकड़ा ज़कात के अंदर अदा करें, तो वो ज़ाहिर है कि उसकी जगह पर पैसा अदा करती है। तो ये पैसा अदा करना बेआइनी ही जिस माल पर ज़कात वाजिब हुई थी उसका टुकड़ा नहीं है, ये उसका बदल है। गोया के ज़कात वाजिब हुई थी सोने पर और सोने का कुछ हिस्सा निकालना चाहिए था, लेकिन हम बजाय सोने के हम ये काम कर रहे हैं कि पैसे अदा कर रहे हैं, तो ये भी शरअन जायज़ है। लेकिन ये देखें, ये अल्लाह की तरफ से एहसान का मामला है, ये अल्लाह की तरफ से इनाम का मामला है, करम और मेहरबानी और फजल का मामला है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल फरमा लेते हैं। वरना तो असल बात ये है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब कासिद बैतुल माल, जब रियासत मदीना के महकमा ज़कात के उम्माल और वहाँ के वर्कर, वहाँ के ज़िम्मेदारान और वहाँ के बैतुल माल या ज़कात के महकमे के जो उम्माल और काम करने वाले मुलाजिमीन हुआ करते थे, वो जब किसी गांव के अंदर जाते थे तो बकरियों पर ज़कात होती थी, उसी बकरियों में से कुछ बकरी लेते थे, गाय में से कुछ गाय लिया करते थे, ऊँटों में से कुछ ऊँट ज़कात के अंदर लिया करते थे, और यही तरीक़ा असल है। तो इससे क्या बात पता चली कि सोना पर अगर आप ज़कात अदा कर रहे हैं तो सोने का कुछ टुकड़ा, चांदी पर ज़कात दे रहे हैं तो चांदी का कुछ टुकड़ा, कैश पर आप ज़कात अदा कर रहे हैं तो कैश का कुछ हिस्सा, इसी तरह बकरी, भैंसें, ऊँट, गाय, अगर उन पर ज़कात अदा हो रही है, अदा की जा रही है, तो उन्हीं जानवरों में से कुछ हिस्सा, कुछ क्वांटिटी, कुछ दाने जानवरों के वो ज़कात के अंदर अदा करें। लेकिन हम क्या काम करते हैं कि उसके बजाय हम पैसे अदा कर देते हैं, तो शरअन ये भी जायज़ है, इसमें कोई हरज की बात नहीं। ये सारी तफसील समझाने का मतलब ये है
کہ اگر کوئی آج کرونا وائرس کی وجہ سے ایسا تاجر ہے جس کے پاس دکان کے اندر مال تجارت رکھا ہوا ہے، پرچون کا سامان رکھا ہوا ہے، کپڑے کی دکان والا ہے، جوتے کی دکان والا ہے، کوئی اور شاپنگ مال یا کوئی دکان کا مالک ہے، اب اس کے پاس یہ سوال وہ پوچھ رہا ہے کہ اس کے پاس اس وقت کیش نہیں ہے تو وہ زکوٰۃ کیسے ادا کرے؟ تو یاد رکھیں کہ وہ پیسہ ادا کرے، بلکہ وہ جو اس کے پاس مال تجارت اور سامان ہے اسی میں سے کچھ حصہ وہ زکوٰۃ کے طور پر اگر ادا کر دے تو یہ شرعاً درست ہے، بلکہ اصل طریقہ ہی یہی ہے، اصل حکم شرعی یہی ہے، تو یہ بالکل درست ہے، ایک طریقہ کار تو یہ ہے۔ اور اگر وہ زکوٰۃ کے اندر وہ جو مال ہے وہ مال بطور زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، وہ پیسے ادا کرنا چاہتا ہے اور مال اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے، تو ایسی صورت کے اندر درست ہے کہ اس کو پیسہ ہی ادا کرنا چاہیے۔ لیکن اگر وہ پیسہ اس وقت موجود نہیں ہے تو وہ بعد میں اگر زکوٰۃ دینا چاہتا ہے تو یہ بھی سن لیجئے شرعاً اس کی بھی گنجائش ہے، شرعاً یہ بھی درست ہے۔ اس کا واضح مطلب کیا ہوا کہ وہ زکوٰۃ کی ادائیگی میں تاخیر کر رہا ہے، تو اگر کسی کے پاس کسی وقت مجبوری ہو، کیش فلو نہ ہو اور وہ زکوٰۃ کی ادائیگی میں کچھ تاخیر کرے، ڈزنٹ میٹر، شرعاً اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے، وہ بعد میں آہستہ آہستہ کر کے بھی زکوٰۃ ادا کر سکتا ہے، کوئی گناہ نہیں، کوئی حرج نہیں۔ البتہ حضرات فقہائے کرام نے اس کی وضاحت کی ہے کہ اتنا ڈیلے نہ کیا جائے، اتنی تاخیر نہ کی جائے کہ اس تاخیر کی وجہ سے اگلے سال کی پھر زکوٰۃ اس کے اوپر واجب ہو جائے، یعنی ایک سال تک اس نے مؤخر کر لیا، اب اگلی زکوٰۃ پھر واجب ہو گئی ہے، تو اتنا ڈیلے نہیں کرنا چاہیے۔ اتنا ڈیلے کرنے کی صورت میں بعض فقہائے کرام نے اس کی وضاحت فرمائی ہے کہ ایسی صورت کے اندر یہ گناہ گار ہوگا، لہٰذا زیادہ تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت کرے کہ جلد سے جلد یہ کرونا کی سچویشن ختم ہو اور لوگوں کے پاس جو کیش کے مسائل ہیں وہ مسائل حل ہوں، پیمنٹیں ان کی ریلیز ہوں اور پیمنٹیں ان کے پاس آئیں، تاکہ وہ تمام اسلامی، دینی اور تمام کے تمام فریضے ادا کر سکیں۔ ایک مسئلہ تو زکوٰۃ سے متعلق یہ ہے۔ دوسرا مسئلہ جو بکثرت پوچھا جا رہا ہے وہ یہ کہ ایسے چھوٹے تاجر، ایسے دکاندار کہ جن کا معاملہ یہ ہے کہ ان کی چھوٹی موٹی دکانیں تو ہیں لیکن آج ان کے پاس کیش نہیں ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ایک جوتوں کی دکان والا ہے تو اس کے پاس اب کیش نہیں ہے، تو کیا وہ زکوٰۃ لے سکتا ہے موجودہ صورتحال میں؟ تو یاد رکھیے کہ زکوٰۃ وہ نہیں لے سکتا، اس لیے کہ ہر وہ مسلمان جس کی ذاتی ملکیت میں 52.5 تولہ چاندی یا 52.5 تولہ چاندی کے بقدر نقد رقم یا اتنی ہی رقم کا مال تجارت یا کچھ سونا، کچھ چاندی، کچھ نقد رقم، کچھ مال تجارت، ان سب کو ملا کر ان کا مجموعہ اگر 52.5 تولہ چاندی بن رہا ہے، یعنی آج کل حکومت پاکستان نے کوئی تقریباً 46,500 روپے نصاب زکوٰۃ فکس کیا ہے، تو اگر کسی کے پاس 46,500 روپے ہیں یا 46,500 روپے کے بقدر سونا چاندی ہے یا اتنی ہی رقم کا مال تجارت اس کے پاس موجود ہے، تو ایسی صورت میں وہ زکوٰۃ کا مستحق نہیں ہے، وہ زکوٰۃ نہیں لے سکتا۔ ضرورت سے زائد ساز و سامان بھی اگر 46,500 روپے کے بقدر کسی کے پاس ہو تو وہ زکوٰۃ نہیں لے سکتا۔ لہذا اب یہ جو سوال ہے کہ کوئی چھوٹا تاجر ہے، اس کے پاس جوتوں کی دکان ہے، اس کے بعد کپڑے کی دکان ہے، یا وہ کسی پرچون کی دکان کا مالک ہے اور اب چونکہ اس کو ضروریات زندگی پورا کرنے کے لیے کیش ان ہینڈ موجود نہیں ہے تو کیا وہ زکوٰۃ لے سکتے ہیں؟ نہیں، تو اس کا جواب یہ کہ وہ زکوٰۃ نہیں لے سکتا، زکوٰۃ کا مستحق نہیں۔ اور اگر پیسوں کے اندر کوئی کمی یا پیشی، کوئی مسئلہ، کوئی تکلیف پیش آ رہی ہے، پرابلم ہے، تو پھر وہ یہ کر سکتا ہے کہ ایسی صورتحال کے اندر کسی سے قرض لے لے اور قرض حسن لے کر کے اپنی ضروریات زندگی کو پورا کر لے۔ تیسرا اور آج کی نشست کا اہم اور ضروری سوال یہ ہے کہ کئی سارے لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ چونکہ ڈیلی ویجز کے مستحق ملازمین انتہائی قسم پرسی کا، تکلیف کا، پریشانی کا شکار ہیں، کئی مہینے ہو گئے اور ان کے پاس کئی سارے ایسے لوگ جو صبح جا کر کے کماتے تھے، شام کو دال، آٹا، چینی، پتی، راشن گھر کے اندر لے کر کے آیا کرتے تھے، تو اب معاملہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان کو شدید مشکلات اور قسم پرسی کا وہ شکار ہو چکے، تکلیفوں کا شکار ہو چکے، کئی ساری پرابلم کھڑی ہو چکی ہیں، تو کیا ایسی صورت میں ہم زکوٰۃ ادا کر چکے ہیں لیکن کیا ہم اگلے سالوں کی زکوٰۃ دے سکتے ہیں یا نہیں؟ پیشگی ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں یا نہیں؟ یا ہماری زکوٰۃ تو شوال، ذی القعدہ کے مہینے میں یا رمضان کے آخر کے اندر بنتی تھی، ہم 28 رمضان کو، 1 شوال کو، عید سے پہلے 25 رمضان کو ہم زکوٰۃ ادا کیا کرتے تھے، تو کیا ہم پیشگی اور پہلے زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ نہیں، تو اس کا جواب یہ کہ آپ پیشگی زکوٰۃ ادا کر سکتے ہیں، شرعاً اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔
آپ صرف یہ نہیں کہ آپ کو یکم شوال 25 28 رمضان کو دینی تھی اور آج دے رہے ہیں، یہ تو جائز ہے ہی۔ آپ اگلے سالوں کی زکوٰۃ بھی اگر پیشگی اور ایڈوانس میں ادا کرنا چاہیں تو شرعاً اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، آپ زکوٰۃ ادا کر سکتے ہیں۔ آج کی نشست میں آپ کے انہی تینوں اور اہم سوالات کے ساتھ اجازت، انشاءاللہ کل دوبارہ اسی ٹائم 10:30 بجے حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔